صفحہ نمبر 146 سورۃ الانعام آٹھواں سپارہ آیت نمبر 132. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولکل درجات مما عملوا وما ربک بغافل عما يعملون ولکل ہر ایک کے لیے درجات درجات ہیں مما عملوا جتنے اس نے اعمال کیے اس اعمال کی نسبت وما ربك بغافل نہیں ہے تیرا رب غافل عما يعملون جو کچھ وہ اعمال کر رہے ہیں ہر ایک کے لیے اس کے اعمال کی مقدار یا نسبت درجات کی بلندی ہے یا درجات ہیں اور تیرا رب ان کے اعمال سے بالکل غافل نہیں. اس سے پیچھے جنات اور انسانوں کا ذکر کیا گیا. پیچھے والی آیت میں یا معشر الجن والانس, اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ہم نے کسی بستی کو تباہ نہیں کیا, اس وقت ان کے اوپر عذاب آیا جبکہ انبیاء رسول ان کی طرف آتے رہے اور ان کو پہلے ان کے اوپر حجت قائم کی گئی, تنبیہ کی گئی ان کو, اس کے بعد جس وقت وہ حد سے تجاوز کر گئے انہوں نے تسلیم نہ کیا, پھر اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا. آگے فرمایا وَلِكُلِّن, یہ نکرہ ہے, یعنی جنات بھی اور انسان بھی, ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے انسانوں کے لیے ہیں. فرمایا وَلِكُلِّن, اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ نکرہ ذکر کیا ہے کہ جنات میں سے ہوں یا انسانوں میں سے ہوں, درجاتن, ان کے لیے درجات ہیں. اب درجات ہوتے ہیں دو قسم کے. ایک درجہ تو وہ ہے جو کہ جزا کے طور پہ درجات بلند کیے جائے, دوسرے درجات وہ ہیں بطور عقاب کے ان کو اور ذلت اور رسوائی اللہ تعالیٰ دے گا. تو یہاں پہ کیا ہے, امام قرطبی نے مانا یہاں پہ فرمایا کہ جو لوگ نیکی کے کام کرنے والے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جزا میں درجات بلند کرے گا, اور جتنا ہی کوئی برے کام کرنے والے ہیں اتنے ہی برے کام کی ان کو سزا دی جائے گی. ایسا نہیں ہے کہ ایک آدمی نے غلط کام ایک کیا ہے اور اس کو 10 گنا زیادہ ثواب دیا جائے, ایسا نہیں ہے. اس لیے کہ قرآن پاک نے فرمایا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ, اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ایک ذرے کے برابر بھی ظلم اور زیادتی نہیں کرتے. ولا یظلمون فتیلا, ایک دھاگے برابر بھی اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ظلم زیادتی نہیں کرتے. یعنی جتنے کسی کے گناہ ہوں گے اتنی ہی اس کو سزا ملے گی, جتنی کسی کی نیکیاں ہوں گی ان کی مقدار ان کے درجات کو بلند کیا جائے گا. اب اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی کیا ہے, اگر اس انہوں نے گناہ کیے 50 تو 50 گناہوں کی سزا جو ہے اس کو ملے گی, اگر اس نے نیکیاں کی 50, عدل یہ ہے کہ 50 نیکیوں کے برابر اس کو ثواب دیا جائے. لیکن نیکیوں کے معاملے میں قرآن نے کیا کہا, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, فرمایا نیکی کی ایک کرتا ہے ثواب اللہ تعالیٰ 10 گنا دیتا ہے. یہ عدل نہیں, عدل یہ ہے کہ 10 گناہ کیے 10 گناہ لکھے جائیں, 10 گناہوں کی سزا, 10 نیکیاں کی اس کو 10 نیکیوں کا ثواب دیا جائے. لیکن نیکیوں کے معاملے میں قرآن نے کہا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, دوسرے مقام پہ فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ تعالیٰ اللہ چاہے تو ایک نیکی کو 70 گنا سے بھی زیادہ ثواب اس کا بڑھا سکتا ہے. گناہوں کا ایسا کیوں نہیں کیا گیا, گناہ ایسے کیوں نہیں کیے گئے کہ گناہ 10 کرے
تو اس کو جو ہے اگر ایک کرے تو دس گنا لکھا جائے، لیکن نہیں، نیکی ایک کرے تو دس گنا اس کو ثواب دیا جاتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو یضاعف لمن یشاء اس سے بھی زیادہ کیا جائے۔ کیوں اس میں فرق کیا ہے، کیوں ایسا معاملہ ہوا ہے؟ اس لیے کہ کافر کے ساتھ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ وہ اپنا رحیم والا رحمت جو ہے وہ استعمال نہیں کرے گا، کافر کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے اسم رحیم والی جو رحمت خاصہ ہے وہ کافروں کے لیے نہیں ہے، وہ کن کے لیے ہے؟ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، وہ صرف اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے رکھی ہے۔ اس لیے اب بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، الرحمن فی الدنیا والرحیم فی الآخرہ، اللہ تعالیٰ دنیا میں کافر، مشرک، انسان، حیوان، ہر کسی کے ساتھ اپنا رحمان والی صفت استعمال کرتا ہے، لیکن مرنے کے بعد مومن کے ساتھ اللہ تعالیٰ رحیم والی صفت استعمال کرے گا، اور اس رحیم والی صفت میں اللہ تعالیٰ نے کافر کا کوئی حصہ نہیں رکھا۔ اس لیے فرمایا وہاں پہ عدل کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنا فضل بھی کرے گا، اور یہ عدل کے ساتھ فضل جو ہے یہ خاص ہوگا صرف مومنوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے یہاں پہ فرمایا درجات، ہر کسی کے درجات، درجہ کی جمع ہے درجات، عام جو ہے عربی میں درج کہا جاتا ہے سیڑھی کو، وہ سیڑھی جس کے اوپر آدمی کا پاؤں پورا جم کے آ جائے اور سٹیپ بائی سٹیپ اوپر جاتا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ فرمایا کہ وہاں پہ قیامت کے دن جو ہے درجات مما عملو، ان کے اعمال کی نسبت جو ہے وہ سیڑھی کے اوپر چڑھتا جائے گا، اس کے درجات جو ہیں وہ بلند ہوتے جائیں گے، جتنے کسی کی نیکیاں زیادہ ہوئیں اتنا اس کا مقام جو ہے وہ بلند ہو جائے گا۔ بسا اوقات کیا ہوتا ہے کہ آدمی کی نیکی کرنے میں نیت اور شوق اور محبت زیادہ ہوتا ہے، اس کو جو ہے وہ ثواب زیادہ ملتا ہے۔ کیوں؟ ایک آدمی عام روٹین کے مطابق نیکی کا کام کرتا ہے، ایک آدمی بڑی شوق اور محبت کے ساتھ نیکی کا کام کرتا ہے، اس کو اس شوق اور محبت کی اللہ تعالیٰ الگ جزا دے گا، نیکی کی الگ جزا اور شوق اور محبت کی الگ جزا۔ کیسے؟ ایک آدمی بالفرض کوئی مانگنے والا ہے، یہ آدمی جاتے جاتے اس نے 10 روپے نکالے اور اس کو دے کے چلا گیا، اس کی طرف دیکھا بھی نہیں یا سلام بھی نہیں کیا۔ ایک اور آدمی آیا، اس نے جو ہے بڑی عزت احترام سے اسے ملا، پھر اس نے 10 روپے نکالے، پھر اس نے اس فقیر کو دیکھ کے یہ مسکرایا بھی، یعنی اس نے نفرت کا اظہار نہیں کیا، یہ اس فقیر کو دیکھ کے مسکرایا بھی۔ پہلا آدمی مسکرایا نہیں، اس نے صرف 10 روپے دے دیے، یہ آدمی مسکرایا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مسکراہٹ کا اس کو الگ اجر دے گا۔ یعنی ایک ذرہ برابر بھی نیکی جو ہے وہ کبھی بھی ضائع ہوتی، اس لیے شوق اور محبت کی الگ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ جزا رکھی ہے۔ تو اس لیے فرمایا درجات مما عملو، جتنا وہ اعمال کریں گے ان اعمال کی نسبت جو ہے اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو جو ہے وہ بلند کرتا جائے گا۔ جیسے حافظ کے بارے میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا ورکا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، فرمایا کہ تو قرآن کو پڑھتا جا اور چڑھتا جا، ورکا ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، جس طرح تم دنیا میں قرآن پڑھتے تھے آج بھی قرآن پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ، جہاں پہ قرآن کی والناس کی سین ہوگی وہ تیری آخری منزل ہوگی۔ اب یہاں پہ دو قسم کے لوگ ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو قرآن کو بڑی سپیڈ سے پڑھتے ہیں، قرآن کو سپیڈ سے پڑھتے ہیں اور جو ہے پھر وہ اس حساب کے ساتھ جو ہے وہ منزل بھی طے کرتے ہیں۔ جیسے عام لوگوں کی چال کے اندر بھی ایک آدمی سپیڈ سے چلتا ہے، ایک آہستہ چلتا ہے، جو سپیڈ سے چلے وہ جلدی پہنچ جاتا ہے، جو آہستہ چلے وہ تھوڑا لیٹ پہنچ جاتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو چلیں گے تیز اور قرآن آہستہ پڑھیں گے، جو چلیں گے تیز
اور قرآن آہستہ پڑھیں گے کیوں وہ مناظر طے ہو رہی ہیں، اس لیے قرآن نے یہاں پہ لفظ نبی علیہ السلام نے فرمایا ورتل کما کنت ترتل، اور سورت مزمل میں اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی حکم دیا ورتل القرآن ترتیلا. رتل القرآن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مکمل طور پہ اس کے لحاظ رکھ کے ایسی تلاوت کی جائے جو کہ آدمی کو سمجھ بھی آئے. تو اس لیے فرمایا کہ اگر کسی آدمی نے، یعنی کو حافظ ہے، اس کے علاوہ جتنا کسی نے قرآن یاد کیا ہے اللہ تعالیٰ اتنے ہی اس کے درجات کو بلند کرے گا، اور جتنا کسی نے قرآن کو سمجھا ہے. اب جن لوگوں کا تعلق اللہ کی کتاب سے ہے ان کو ایک اضافی سفارش جو ہے وہ قرآن مقدس کی قیامت کے دن نصیب ہو، اور جس جگہ پہ بیٹھ کے اس نے قرآن پڑھا سنا سمجھا قیامت کے دن وہ جگہ بھی اس کی گواہی دے گی، وہ مکان جو ہے وہ بھی اس کے لیے گواہی دے گا. وہ لمحات جتنے اس نے قرآن پاک کو پڑھتے سنتے سیکھتے نکالے وہ لمحات بھی قیامت کے دن جو ہے اس کے لیے گواہی دیں گے. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قرآن مقدس ایسا سفارشی ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی سفارش کو رد نہیں کرے گا. یعنی جو ہے دوسرے لوگوں کی سفارش اللہ تعالیٰ رد کر سکتا ہے، مرضی کا مالک ہے، لیکن قرآن پاک کی جو ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جو ہے سفارش کو رد نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ کی کلام ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کلام ہے، اللہ کی کلام ہی اللہ کے سامنے سفارش کرے گی. اس لیے فرمایا کہ قرآن مقدس کے درجات جو ہیں وہ بہت زیادہ بلند ہیں قرآن پڑھنے والوں کے درجات جو ہیں. تو فرمایا یہ ایک اضافی سفارش یہ ان لوگوں کو ہوگی قرآن کی سفارش جو لوگ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھنے والے سننے والے سیکھنے والے حفظ کرنے والے یا سمجھنے والے ہیں. اگر ایک بالفرض کچھ روایات میں آتا ہے کہ کچھ کافر ایسے ہوں گے ان کو جہنم کے جوتے پہنائے جائیں گے یا جہنم کی ایڑیاں پہنائی جائیں گی، اب جو ہے اگر تو اس نے شرک نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ عذاب میں تخفیف کرے گا، اگر ہو گیا شرک پھر کسی صورت میں جہنم کا جو ہلکا عذاب ہے وہ بھی آدمی برداشت کر سکتا. اگر بالفرض جہنم کے صرف جوتے ہی پہنائے جائیں شرک کی وجہ سے آ کے تو وہ نکل تو کبھی بھی نہیں سکتا. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب سے زیادہ گہرائی جو ہے وہ جہنم کی ہے، سب سے زیادہ جو ہے شدت وہ جہنم کی آگ میں ہے. اس لیے عام لوگ جو ہیں اس آگ کا حساب لگاتے ہیں، جو عام گھروں میں آگ جلتی ہے اس آگ کی حرارت کم ہوتی ہے، جو لوگ ویلڈنگ کرنے والے ہیں اس میں سے جو لائٹ نکلتی ہے آگ کی اس کی حرارت بہت شدت کی ہوتی ہے. اور فرمایا جو تیز آگ ہے اور جو سائنٹسٹ ہیں انہوں نے حساب لگایا ہے کہ سورج کے اندر اس سے کئی ہزاروں گنا زیادہ جو ہے وہ حرارت رکھی ہے، اور جہنم کی تو سورج سے زیادہ سخت حرارت ہے کہ وہ آدمی برداشت نہیں کر سکتا. اس لیے فرمایا یہ آگ جو ہے یہ تو کچھ لوگوں نے کہاوت بھی بنائی ہے، تو وہ کہاوت ہے وہ کہتے ہیں اس آگ کو اللہ نے جہنم سے جو ہے جہنم کی آگ کی نسبت اس آگ کو 70 دفعہ پانی میں دھو کے بھیجا ہے، یعنی کہاوت ایسی. تو پھر بھی بہر کیف یعنی وہ جہنم کی جو آگ ہے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، وہ ایک شدت کی آگ ہے، اگر جہنم کا تھوڑا سا بھی عذاب ہے وہ انسان جو ہے وہ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہوتا. لیکن اسی لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں احسانات نعمتیں اور مہلت بھی انسان کو بہت زیادہ دی ہے تاکہ وہ جو ہے اپنے امتحان میں اچھے طریقے کے ساتھ کامیاب ہو جائے. تو فرمایا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، میرے نبی تیرا رب غافل نہیں ہے جو کچھ یہ اعمال کر رہے ہیں. تم 2, 4, 5, 10 سال کے بعد بھول جاتے ہو کہ ہم نے یہ گناہ کیا بھی تھا کہ نہیں کیا تھا، لیکن فرمایا تیرا رب جو ہے ان اللہ یمہل ولا یہمل، اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے لیکن اللہ بھولتا نہیں ہے. اگر کسی نے چھوٹی نیکی کی ہے لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها ووجد
وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. اگر ایک ذرہ برابر بھی نیکی ہے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو بھی لے کے آ جائے گا، اگر ایک ذرہ برابر برائی ہے تو قیامت کے دن اس کو بھی لے کے آ جائے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان جو آج سے لاکھوں سال پہلے جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی برائیاں ان کی نیکیاں کیا علیہ باللہ اللہ تعالیٰ نے وہ ضائع کر دی ہیں، یا وہ اللہ تعالیٰ کے حفظ اور حافظے میں نہیں رہیں، ایسی باتیں نہیں ہیں. فرمایا وما ربک بغافل، غفلت کیا ہوتی ہے؟ بیداری کی حالت میں، نیند کی حالت میں نہیں، بیداری کی حالت میں آدمی ایک چیز سے کنارہ کشی کرے. نیند کی حالت میں غفلت نہیں ہوتی، بیداری کی حالت میں جاگتا ہو جاگتے ہوئے پھر ایک کام کو جان بوجھ کے چھوڑ دے، یہ غفلت ہو جاتی ہے. ایسا نہیں، اگر دیکھو اللہ تعالیٰ نے نسیان سے اور نیند کی حالت میں اللہ تعالیٰ نے قلم اٹھا دی ہے. اگر ایک آدمی بھول گیا، اس نے رمضان کا روزہ رکھا، دن کے ٹائم پہ چاہے بھول کے 10 گلاس بھی پانی پی جائے گرمی کے موسم میں، پھر بھی اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا، ٹھیک ہے. لیکن اگر جو ہے سونے آدمی سویا ہے، سوتے سوتے کچھ لوگ باتیں کرتے ہیں، وہ جو مرضی بھی باتیں کریں اللہ تعالیٰ وہ لکھتے نہیں ہیں. غفلت جو ہوتی ہے وہ بیداری کی حالت میں جان بوجھ کے ایک چیز سے کنارہ کشی کر جائے، یہ جو ہے یہ غفلت ہے. پیچھے آپ اس آیت کا جو ہے لفظ پیچھے بھی پڑھ کے آئے ہو کہ غفلت جو ہیں وہ لوگ کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ ان چیزوں کی پرواہ ہی نہیں کرتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اس کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، اور نہ ہی لا یضل ربی ولا ینسا، نہ اللہ تعالیٰ علیہ باللہ بھولتا ہے نہ بھٹکتا ہے، وہ ہمیشہ الحی القیوم، وہ ہمیشہ زندہ اور قائم ہے. اس سے پوری زمین و آسمان کی مخلوقات میں سے، چاہے رات ہو یا دن ہو، جنگل ہو یا آبادی ہو، صحرا ہو یا سمندر ہو، فضائیں ہوں یا تحت سرا ہو، ایک سیکنڈ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے ایک ذرہ ایک لمحے جتنا ٹائم بھی اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہوتا. ایسا نہیں کہ تحت سرا میں کوئی ذرات ہیں اللہ تعالیٰ ان سے غافل ہو جائے، کبھی بھی نہیں. ایک سیکنڈ جتنا ٹائم بھی اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کے کسی فرد سے اور جو غیر زیرو چیزیں ہیں ان کے ایک ایک ذرات سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ واقف ہے. کوئی چیز بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی دسترس سے باہر نہیں، اس کے علم سے باہر نہیں ہے. عما یعملون، پہلے فرمایا مما عملو، پھر آیت کو ختم کیا عما یعملون. یعملون صیغہ مضارعہ کا ہے، اس میں دو زمانے پائے جاتے ہیں. میرے نبی، یہ جو لوگ حال میں جو کام کر رہے ہیں، جو عمل کر رہے ہیں، ہم ان سے بھی غافل نہیں. یعملون، آئندہ استقبال میں یہ جو لوگ عمل کریں گے ہم ان سے بھی غافل. کرنے والا جو فاعل ہے، جو عمل کرنے والا فاعل ہے، فاعل غافل ہے کل سے، لیکن جو علیم ہے جو جانتا ہے وہ ان کے اعمال سے کبھی بھی غافل نہیں ہوتا. اس لیے فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کسی کو معلوم نہیں ہے کہ وہ کل کو کیا ہونے والا ہے، کیا کرنے والا ہے، اس کو پتہ نہیں. جو فائل کرنے والا جو ہے اس کو نہیں پتہ، لیکن فرمایا جو کام کیا جائے گا اللہ تعالیٰ اس کو بھی جانتا ہے. مما عاملو کا تعلق جو ہے یہ قیامت کے ساتھ ذکر ہے. عاملو یہ ماضی کا صیغہ ہے، وہ یہ اللہ تعالیٰ درجات بلند کریں گے مرنے کے بعد. تو فرمایا معنی کیا ہوگا، مما عاملو فی دنیا، جو دنیا میں اعمال کر کے آئے ہیں نا، ان اعمال کے بدلے میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جو ہے ان کے درجات اسی حساب سے بلند بھی کرے گا، ان کی گناہوں کی وجہ سے آ کے اتنی اس کو سزا بھی دے گا. آگے زندہ لوگوں کو تنبیہ کی ہے کہ ابھی جو کچھ تم اعمال کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے بھی غافل نہیں، جو کرنے والے ہو اللہ تعالیٰ اس سے بھی غافل نہیں ہے. ایک آدمی کے پاس ایک آدمی آیا عالم کے پاس، اس نے کہا مجھے زنا کی اجازت دو. اس نے کہا ٹھیک ہے تجھے اجازت ہے، لیکن ایک دو شرائط ہیں کچھ میری. کہا کیا؟ فرمایا وہاں پہ جا کے زنا
کر جہاں پہ تمہیں کوئی دیکھے نہیں. اس نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, اللہ تعالیٰ کی ذات تو ہر جگہ پہ دیکھنے والی ہے. پھر کہنے لگا پھر تمہیں حیا نہیں آتا کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, پھر تو غلط کام کر رہا ہے. پھر فرمایا پھر وہاں پہ جا کے کر جہاں پہ اس کی زمین نہ ہو, کسی ایسی جگہ پہ جا کے غلط کام کر جہاں پہ اس کی ملکیت نہ ہو. اس نے کہا وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, کوئی ایسی جگہ ہی نہیں جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ملکیت نہ ہو. پھر فرمایا تمہیں حیا آنی چاہیے کہ اسی کی گھر میں رہ کے پھر تو اسی کے خلاف کام کرے, یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا. پھر یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے تمام تر چیزیں اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کی ہیں, پھر بھی اگر آدمی دیکھے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ بھی رہا ہے. ایک بڑے تابعی تھے, ان کے پاس بڑے شاگرد تھے. انہوں نے کہا ایک شاگرد کے ساتھ آپ جو ہے وہ بڑی محبت کرتے ہو, پیار کرتے ہو. انہوں نے فرمایا یہ بڑا قابل آدمی ہے. انہوں نے کہا ہم بھی آپ کے پاس پڑھتے ہیں, آپ کے شاگرد ہیں. انہوں نے کہا اچھا چلے ٹھیک ہے, میں آپ کا امتحان لوں گا کسی دن نا. انہوں نے کیا کیا, سب کو ایک ایک کبوتر پکڑ کے دیا اور چھری بھی دی, فرمایا جاؤ وہاں پہ ذبح کرو جہاں پہ کوئی تمہیں دیکھے نہیں. وہ لوگ گئے, شاگرد گئے, کوئی دیوار کے پیچھے بیٹھ کے ذبح کر رہا ہے, کوئی درخت کی اوٹ میں ذبح کر رہا ہے, کوئی کہاں ذبح کر رہا ہے, کوئی کہاں ذبح کر رہا ہے. وہ چھوٹا جو شاگرد تھا وہ اسی طرح سب لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے کبوتر ذبح کر کے واپس لے آئے, تو وہ نوجوان لڑکا جو تھا وہ اسی طرح کبوتر بھی زندہ چھری بھی ہاتھ میں واپس لے کے آ گیا. انہوں نے کہا یہ سب نے ذبح کیا ہے, تو نے کیوں نہیں ذبح کیا؟ وہ کہنے لگا آپ نے مجھے حکم فرمایا تھا کہ وہاں پہ ذبح کرنا جہاں پہ کوئی دیکھے نہیں, تو مجھے کوئی ایسی جگہ نہیں ملی جہاں پہ اللہ تعالیٰ دیکھنا رہا ہو, اس لیے میں نے ذبح نہیں کیا, میں واپس لیا. اس نے کہا بس یہ آدمی پاس ہے, باقی سب ایسے ہی ہو, باقی سب چائنا کا مال ہے. چلو تم دوبارہ ابھی پڑھائی کرو, تم فضول ہو یہاں پہ بیٹھتے رہے, تمہیں ایسے سمجھ ہی نہیں آئی, مجھے اتنی دیر ہو گئی یا پڑھاتے, ابھی تک تمہارے دل میں یہ چیز راسخ اور مضبوط نہیں ہوئی کہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات نہ دیکھتی ہو. اس لیے فرمایا چھوٹے اعمال یا بڑے اعمال, کسی عمل سے اللہ تعالیٰ کی ذات غافل نہیں ہے. واخر دعوانا الحمد. ہمارے ساتھی یہ نوکھر کے احسان بھائی جو ہیں بڑے عظیم ساتھی, ان کی والدہ کا بھی انتقال ہوا ہے, ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور ان کی والدہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا فاغفر لنا وارحمنا انت خیر الراحمین. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وارفع درجتها في أعلى جنان الخلد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا يا ربنا, اللهم اغفر لحينا وميتنا يا إله العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا يا رب العالمين. اللهم أنت ولينا ومولانا, اللهم إنك عفو كريم تحب